अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सईद खान नियाजी। दोस्तों, एक बदबख्त शख्स ने बाहर के मुल्क से आते ही अपने बाप को गोलियों से छलनी कर दिया, कत्ल कर दिया अपने बाप का, फिर अपनी माँ को भी कत्ल कर दिया, फिर अपनी बीवी को भी उसने ना बख्शा बल्कि एट द स्पॉट उसने अपनी बीवी को भी मौत के घाट उतार दिया। दोस्तों, ये क्या असबाब थे? ये बदकिस्मत शख्स कौन था जिसने इतनी बेदर्दी के साथ अपने माँ बाप को भी नहीं बख्शा, हत्ता कि अपनी बीवी को भी उसने माफ़ नहीं किया? ये क्या मामला था? उसके माँ बाप कौन थे? ये बदबख्त शख्स कौन था? ये वाक़या किस इलाके का है? और इस वाक़े से जुड़ी एक दर्दनाक दास्तान, एक लम्हा फ़िक्रिया आपके साथ इसी वीडियो में बयान करेंगे। दोस्तों, आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल फिल्मी लोग पर नए हैं तो मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करें और साथ बने घंटे के निशान को भी दबा दें ताकि इस जैसी वीडियोस की जो नोटिफिकेशन हैं ये आप तक पहुंचती रहे। दोस्तों, ये वाक़या पेश आया मंडी बहाउद्दीन, तहसील फालिया, इलाका सादुल्लापुर। ये शख्स जो है इसका नाम है एहसानुल्लाह। ये बदबख्त बदकिस्मत शख्स, लानत हो ऐसे शख्स के ऊपर अल्लाह ताला की। ये शख्स अरसा दराज से कुवैत में मुकीम था, वहाँ पर पैसे कमा रहा था, ज़ाहिर बात है। इस शख्स को घर में आए तकरीबन 4 दिन ही हुए थे। 3 दिन इसके गुजर गए थे, चौथा दिन था इसका। अभी 4 दिन इसके पूरे नहीं हुए थे। और इसने दिन दहाड़े इसका वालिद जो कि चारपाई पर बैठकर हुक्का पी रहा था, साथ उसकी वालदा बैठी थी, दूसरे मंजे के ऊपर उसकी बीवी बैठी थी। तो ये आता है और कमरे से निकलता है, इसके पास गन होती है और ये सीधा आके अपने वालिद को फायर मारता है, अपने वालिद को मौके पर कत्ल कर देता है। साथ बैठी इसकी वालदा, वो जब आगे बढ़ती है तो ये उसको भी कत्ल कर देता है। और फिर जब इसकी बीवी मुज़ाहमत करने पर आती है तो ये उसको भी जान से मार देता है कि चल भाई तू भी जा ना देना। दोस्तों, इस शख्स का नाम है एहसानुल्लाह। ये अरसा दराज से कुवैत में मुकीम था। जिस वालिद को इसने गोलियां मारकर कत्ल किया उसका नाम था मोहम्मद हुसैन, उम्र 75 साल, वालदा सूल बीबी, उम्र 70 साल, और इसकी जो बीवी जिसको इसने कत्ल किया उसकी उम्र थी 36 साल और नाम है जी मारिया बीवी। दोस्तों, ये दरिंदगी का वाक़या इसने क्यों किया? ये इसी वजह से किया कि 4 एकड़ अराज़ी जो कि कुछ अर्सा पहले इसके वालिद ने बेच दी थी और उसके पैसे उसके वालिद ने अपने पास रखे हुए थे, तो इस बदबख्त शख्स को पता चल गया कि वालिद साहब ने अराज़ी बेच दी है, तो ये पैसों का तकाजा करने लग गया कि हिसाब करें और दें भाई, मुझे पैसे दें। अब वालिद ने रखे होंगे संभाल के, वालिदैन की कुछ प्लानिंग भी होती है कि यार बाकी बहन भाइयों की शादी करनी है या वो बेरोज़गार हैं जो उनको कारोबार बना के देना है, 100 वजूहात होती हैं। तो वालिद साहब इसको पैसे दे नहीं रहे थे, कोई यही किस्म का चक्कर था, क्योंकि ऑलरेडी ये बंदा जो था ये कुवैत में अच्छी खासी इसकी आमदनी थी और अच्छा खासा ये पैसा कमा रहा था और समझें कि इसके ऊपर रहमत थी। लेकिन इसने अपने वालिद को कहा कि मैं कैसे इस रहमत को ना एक जहन्नम बनाता हूँ, तो उसने फिर जहन्नम बनाई वो रहमत। दोस्तों, इसने कहा कि मेरे पास बैंक बैलेंस थोड़ा है, मुझे और भी पैसे चाहिए, वो जो पैसा भरा हुआ है बैंकों में वो कम है, मैंने और भी लेना है। तो उसने मामूली सी 4 कनाल अराज़ी की जो रकबा था, वो मामूली सी ज़मीन की खातिर इसने अपने वालिद को, फिर अपनी माँ को और फिर अपनी बीवी को बेगुनाह बेकसूर इन तीनों लोगों की जान ले ली। यार, यहाँ पर एक समझें कि दरिंदगी जो है ना, ये दरिंदगी भी ख़त्म हो जाती है। ये दरिंदगी से भी आगे की चीज़ है कि इंसानियत के आगे दरिंदगी है। दरिंदगी से आगे दरिंदा भी इस किस्म की हरकत ना करे, अपने माँ बाप को ना मारे, हो अपनी बीवी को ना मारे। तो ये शख्स जो है ये दरिंदगी से भी ऊपर चला गया। एहसानुल्लाह नामी बदबख्त शख्स जिसने जीते जी अपनी दुनिया उजाड़ दी।
اپنی آخرت اجاڑ دی. اب اس نے یہ گناہ کر دیا ہے جس کا کفارہ یہ اب مر کے بھی ادا نہیں کر سکتا. دنیا بھی برباد، آخرت بھی برباد. ٹھیک ہے، یہ کارنامہ کیا اس شخص نے. اب والدین تو یار سمجھیں کہ جب یہ باہر کے ملک ہوتا ہوگا تو اس کی والدہ، اس کے والد، اس کی بیوی اس کی سلامتی کی دعا کرتے ہوں گے. والدہ کہتی ہوگی کہ یا اللہ میرا سن اللہ سلامت رہے. اب گھر آئے، 3 دن گزرے تھے، 4تھا دن تھا، والدین کا وہ چاہ بھی پورا نہیں ہوا تھا کہ بیٹا ہمارے درمیان موجود ہے بھی کہ نہیں. تو اس نے اتنا بڑا اقدام اٹھا لیا، اتنا بڑا یار، زمین کیوں نہیں کانپی، آسمان کیوں نہیں پھٹا یار. ٹھیک ہے، اس نے اتنا بڑا سمجھیں کہ ایک گناہ کر دیا. یہ گناہ سے بھی آگے کی چیز ہے، اس کو گناہ بھی نہیں کہہ سکتے. تو دوستو یہ شخص بہت بدبخت لوگ ہوتے ہیں وہ جو پیسے کی خاطر انسانی جانوں کو کھا جاتے ہیں، نگل جاتے ہیں. اور ان لوگوں کا درجہ ہی سمجھے کہ بہت نیچے ہے جو کہ اپنے والدین کو مار دیتے ہیں یار. اب اس کے باپ نے اس کو کویت بھیجنے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا ہوگا، جس نے اپنی جمع پونجی بیچ کر اس کو کویت بھیج دیا. اور پھر یہ آخر اپنے والدین کو بھی نکل گیا یار. کیسی بدبخت اولاد ہے. اللہ تعالیٰ اس قسم کی اولاد سے بہتر ہے کہ اللہ تعالیٰ اولاد ہی نہ دے. ایسی اولاد سے اللہ تعالیٰ کی ذات معافی دے بے. توبہ توبہ ایسی اولاد سے. پھر اس بندے نے جناب جی یہ کارنامہ کرنے کے بعد بھاگنے کی کوشش کی واپس بیرون ملک، لیکن پولیس نے اس کو پکڑ لیا. اب دوستو یہاں پر کردار آ جاتا ہے سی سی ڈی پولیس کا. آج سی سی ڈی پولیس بہت یاد آ رہی ہے. حقیقت بات ہے سی سی ڈی پولیس جو بھی کر رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے. جو ان قاتلوں کو، سمگلرز کو، منشیات فروشوں کو، زنا خور لوگوں کو، اغوا برائے تمام ڈکیت لوگوں کو جب پار کر دیتی ہے وہ ٹھیک کرتی ہے، کیونکہ عدالتوں سے تو یہ لوگ ویسے ہی چھوٹ جاتے ہیں. ابھی حالیہ میں نے ایک ولاگ دیکھا، ایک بندے نے نا دوسرے بندے کو قتل کر دیا. تو انٹرویو کرنے والے نے اسے پوچھا، حالانکہ 21-22 سالہ نوجوان تھا، کہ آپ کو پتہ ہے آپ نے کیا کیا ہے؟ اس نے کہا کہ جی مجھے پتہ ہے، میں نے قتل کیا ہے. تو انہوں نے کہا کہ تمہیں پتہ ہے قتل کی سزا کیا ہے؟ قتل کا بدلہ سزائے موت ہوتی ہے، پھانسی ہوتی ہے. اس نے کہا کون کہتا ہے کہ مجھے سزائے موت ہو جائے گی جب مجھے پھانسی ہو جائے گی؟ میری بہت زیادہ زمین ہے، میں قلعہ 2 بیچوں گا، 1 ایکڑ 2 بیچوں گا اور پھر باہر رہا کر آ جاؤں گا. اب یہ لوگوں کا مائنڈ سیٹ بنا ہوا ہے. اس بندے کا بھی مائنڈ سیٹ یہی ہوگا کہ میرے پاس بہت زیادہ پیسہ ہے، بینک بیلنس ہے، تو یہ سارا گناہ کرنے کے بعد میں بھی چھوٹ جاؤں گا. لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ ان عدالتوں سے چھوٹ جاؤ، ہو سکتا ہے کہ قانون آپ کو گنجائش کر دے، لیکن اللہ تعالیٰ کی عدالت آپ کو نہیں چھوڑے گی، جہاں پر کوئی پیسہ، کوئی رشوت، کوئی سفارش، کچھ بھی نہیں چلتا. تو دوستو یہ بدبخت شخص منڈی بہاؤدین کی تحصیل پھالیا کا رہنے والا بدبخت شخص، اب جب اس نے والد کو قتل کیا تو اس کا والد حقہ پی رہا تھا، جس میں تمباکو ہوتا ہے، آگ ہوتی ہے، گڑ چینی وغیرہ ہوتی ہے. وہ حقہ بھی لت پت پڑا تھا یار. ایسے لاشیں پڑی تھی کہ دیکھ کر انسان کی روح کانپ جائے. حقیقت بات. اور اس شخص کو ذرا سا بھی رحم نہیں ہے. محض پیسوں کی خاطر، پیسہ لے کر بندہ کہاں جائے گا؟ پیسہ تو ادھر ہی رہ جانا ہے. زمین دولت جائیداد، 60 سال زندگی ہے، 50 سال ہے، 70 سال ہے، جتنی بھی زندگی ہے، تو یہ تو چیزیں ادھر ہی رہ جانی ہے. قبر میں تو ساتھ لے کر کوئی نہیں جاتا نا. تو محض یار پیسے کی خاطر، جو کہ ہاتھ کی میل ہے، تو اپنے ہتھی اپنی جنت اجاڑ رہے ہیں، اپنی دنیا اجاڑ رہے ہیں یار، اپنی آخرت برباد کر دی ہے. اب ایسے لوگوں کو نا سی سی ڈی جو کر رہی ہے ٹھیک کر رہی ہے کہ پولیس مقابلے میں لوگوں کو پار کر دینا چاہیے، عدالتوں تک ان کو پہنچنے ہی نہیں دینا چاہیے. ٹھیک کر رہی ہے. یہ لوگ زندہ رہنے کے قابل ہی نہیں ہے. جب تک یہ شخص زندہ رہے گا اس کے اوپر اللہ تعالیٰ کی لعنت پڑتی رہے گی. آخرت تو ویسی اس کی برباد ہے، دنیا بھی اس کی برباد. کیا فائدہ دوستو کمنٹ باکس میں آپ نے اپنی رائے کا ضرور اظہار کرنا ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں سید خان دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا. نیکسٹ ویڈیو تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.